दोस्तों खबर ये है कि अलीमा खान ने एक्स के ऊपर एक पोस्ट की जिसमें 10,000 बंदों का जिक्र किया गया। उनकी पोस्ट का है, पहले ये मुलाहिजा करें। उन्होंने लिखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने अपोजिशन लीडर महमूद अचकज़ई से दरख्वास्त की है कि अगर मंगल के रोज़ अडयाला जेल के बाहर एहतजाज के लिए वक्त मुकर्रर किया जाए तो वो 10,000 अफराद को जमा कर सकते हैं। हम इस तजवीज़ का खैर मकदम करते हैं और उनकी दरख्वास्त कबूल कर ली। मंगल 16 जून को दोपहर 3 बजे से शाम 7 बजे तक हम अडयाला के बाहर मौजूद होंगे। अडयाला जेल के बाहर 10,000 अफराद का एक बड़ा इज्तिमा इमरान खान की तवील तन्हाई के खात्मे के लिए ज़रूरी दबाव पैदा कर सकता है और इस बात को यकीनी बना सकता है कि उनकी आँख के मसले का मुनासिब मुआयना और इलाज इस्लामाबाद के शिफा इंटरनेशनल हस्पताल में करवाया जाए। अहले खाना को एक्सेस दिया जाए, जो उनका अपना ज़ाती मौलिज है वो खुद जाकर खान साहब की सेहत के हवाले से मेक श्योर करे, और ये पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का एक बुनियादी हक़ है। दोस्तों यहाँ पर अलीमा खान काफ़ी अरसे से 10,000 बंदों का जिक्र कर रही हैं और उनका ये तहरीक इंसाफ से हमेशा ये मुतालबा रहा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दरख्वास्त किया अचकज़ई साहब से। देखें, एक दरख्वास्त अलीमा खान की है जो सबसे ज़्यादा मोतबर है, और इस दरख्वास्त के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर ने हमेशा लब्बैक कहा। लेकिन तहरीक इंसाफ के कायदीन, जब आप ये कहते हैं ना कि उन्होंने दरख्वास्त की अचकज़ई साहब से, तो अचकज़ई और तहरीक इंसाफ के कायदीन यानी बैरिस्टर गौहर एंड द रेस्ट ऑफ द कंपनी को ये सोचना चाहिए कि आप इन ओहदों के ऊपर सिर्फ इमरान खान की वजह से हैं, और आज उनको जिस तकलीफ़ से गुजरना पड़ रहा है, इस मैंडेट को इस्तेमाल करें। इस मैंडेट को सिर्फ दरख्वास्तों के लिए नहीं रखा हुआ कि एक बॉडी दरख्वास्त करेगी अचकज़ई से और अचकज़ई साहब जो है उसके ऊपर कोई हुक्मनामा जारी करेंगे। ये ब्यूरोक्रेसी नहीं है। ये जो आपने पार्टी के अंदर एक माहौल बनाया हुआ है, इससे आपको निकलना होगा। इमरान खान की रिहाई सिर्फ एक तरीका है कि आप 10,000 बंदों की बात कर रहे हैं, जब तक अडयाला की तरफ मार्च नहीं होता इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिशें नहीं होती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दबाव 10,000 4 घंटे के लिए आप डालें दबाव, आप 5 घंटे के लिए डालें, इमरान खान की रिहाई नहीं होनी और ना ही इमरान खान को शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा। दोस्तों अलीमा खान ने जो बातें की हैं इस पर आपने ज़रूर कमेंट करना है, लेकिन इस चीज़ को इंडोर्स किया गया नूरीन खान की तरफ से। उज़मा खान ने भी अपनी ट्वीट के अंदर इसको रीट्वीट किया। सवालात क्या हैं इससे जुड़े हुए? पहला सवाल कि अडयाला जेल बंदा लाने दिया जाएगा या नहीं लाने दिया जाएगा। अगर आप पिछले 2 हफ्तों का सिर्फ मुआवजा कर लें तो सुहेल अफरीदी को रोक लिया जाता है। आप 10,000 बंदों की बात कर रहे हैं, मैं ये कहता हूँ कि जितने आप बंदे ला सकते हैं इस नंबर को क्रॉस करें, और 4 घंटे अडयाला के बारे बैठकर ये मुलाकात नहीं करवाई जाएगी और ना ही खान साहब को शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक्सीलेंट अपॉर्चुनिटीज़ 3 दफ़ा आई, लेकिन थैंक्स टू अली मीन गंडापुर उन्होंने इन अपॉर्चुनिटीज़ का क्या हाल किया वो पूरी कौम के सामने है। अब सवाल ये है कि अलीमा खान काफ़ी अरसे से मुसलसल ये कह रही है तहरीक इंसाफ ने क्यों होश के नाखून नहीं लिए। अच्छा, जब मैं तहरीक इंसाफ कहता हूँ ना, तो तहरीक इंसाफ के अंदर बड़े अच्छे लोग हैं जी, कुर्बानी देने वाले बावफा लोग हैं, इन्होंने कुर्बानी दी है, ये डट के इमरान खान के साथ खड़े भी हैं। अपनी अपनी कैपेसिटी होती है ना इंसान की, कोई बोल सकता है, कोई ट्वीट कर सकता है, कोई मार खा सकता है, कोई उल्टा लटक कर इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगाने की सलाहियत रखता है, किसी के सामने उसके बहनों को, भाइयों को, बच्चों को ज़दोकोब किया जाता है। ये हर बंदे का एक अपना ऑब्वियसली एक बर्दाश्त का पैमाना है। तो ये तमाम लोग बहुत काबिल एहतराम हैं, काबिल इज़्ज़त हैं। लेकिन दोस्तों मेरी मुराद यहाँ पर उन लोगों से जिन्होंने इमरान खान के मैंडेट को हमेशा इस्तेमाल किया। बैरिस्टर गौहर वो जाकर ना इखलाकी दबाव रोज़ाना डालता है, इखलाकी दबाव डालेंगे, हम आएंगे, हम करेंगे, ये हमने सिर्फ इनसे बातें सुनी है। और दूसरी जो चीज़ है, तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को आगे नहीं जाने दिया जाता। अगर आप ये समझते हैं कि इखलाकी दबाव डालकर रास्ते खुलवा लिए जाएंगे, ये इतना आसान नहीं है। वर्कर्स को रोका जाता है। अडयाला के आसपास रेड जोन के अंदर मुख्तलिफ नाके लगाकर वर्कर्स कंटेनर्स लगाकर रोक दिए जाते हैं। और दूसरा जो ख़तरनाक इन्होंने काम किया है कि पर्चे दिए जाते हैं, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो लॉयर्स विंग है वो इनके पीछे भी नहीं जाता, और अगर चला जाए तो फिर एहसान किया जाता है कि जनाब हमने सिर्फ ज़मानत की हद तक आपके साथ आना था, जहाँ तक केस का ताल्लुक है आप जाने, आप अपना वकील करें। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर ये सोचता है ना कि यार मैं मार भी खाता हूँ, मैं आता भी हूँ, और मेरी क़यादत मेरे साथ जो है वो चलने के लिए तैयार नहीं है। तो इन तमाम चीज़ों का आपको प्लान करना होगा। सिर्फ 4 घंटे के लिए अडयाला के बाहर जाकर बैठ जाना, इससे इमरान खान देखें इवन के दे अलाउ 10,000 पीपल टू एंटर अडयाला, जो उसका रेडियस है उसमें अगर चले गए आप बैठ के, और 4 घंटे के बाद तो आपने उठना ही है, तो ये प्रेशर इन 4 घंटों में नहीं पड़ेगा। तो आपको अपनी हिकमत अमली के ऊपर गौर करना है, और ये जुमेरात वाला जो महाज है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को संभालना चाहिए। देखें, जब आप कहते हैं ना कि पीटीआई की दरख्वास्त को अचकज़ई साहब के सामने और बहनों ने इसे कबूल कर लिया,
जुमेरात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दरख्वास्त तो करनी नहीं चाहिए, आपका दिन है, आएँ अडयाला के बाहर बैठे एहतजाज करें, असम्बली का सेशन बुलाएं। मैं तो बल्कि सोहेल अफरीदी साहब आपसे मुतालबा करूंगा कि ये जो बजट इजलास है ये अडयाला बुलाया जाए, अडयाला के बाहर बजट इजलास बुलाया जाए, अडयाला के बाहर बजट इजलास की जो तकरीरें वो की जाएं। अगर आपने पास करवाना है, वहाँ पर भी कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं जो मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। लेकिन दोस्तों 10,000 बंदा इकट्ठा करके 3 घंटों के लिए 4 घंटों के लिए अडयाला के बाहर बैठना ये मसले का हल नहीं है। इमरान खान की रिहाई का सिर्फ एक ही अब तरीका है, आप तहरीक इंसाफ के जितने भी टीयर्स हैं लीडरशिप के, इनको उठाकर देख लें। मज़ाहमत के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है, चूँकि आईन पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया गया, या ये कहा जाए कि मुअत्तल कर दिया गया। पाकिस्तान में अदालतें मुकम्मल तौर पे कॉम्प्रोमाइज़ हैं। इमरान खान के केसेस के अंदर एक दिन भी केस आगे नहीं बढ़ा, एक दिन भी। जब से खान साहब के हवाले से आपको याद होगा कि अपील का मामला ज़ेर बहस आया, ज़ेर समात था डोगर साहब की अदालत के अंदर, तो मुअत्तली के ऑर्डर को जो चैलेंज करना था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसमें आज तक वकालतनामे के ऊपर दस्तखत नहीं हुए। लेकिन हमारे वज़ीर साहब पार्लियामान के फ्लोर पे खड़े होकर ये कहते हैं कि जनाब मामला अदालतों में है, अदालतें बेहतर अंदाज से इसको देख रही हैं और अदालतों को ये चाहिए कि ये अदालतों से रुजू करें और अदालतें जो भी फैसला करेंगी हमें कबूल होगा। अब ये अदालतों का हाल क्या है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अलीमा खान की जंग सिर्फ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान में निज़ाम के साथ नहीं है। अलीमा खान की जंग जो है, इमरान खान की जंग पाकिस्तान में अदलिया के साथ भी है। आप उस अदलिया के साथ साथ चल रहे हैं। ये वकला, ये तमाम लोग जो इमरान खान के नाम पर पार्लियामान में आए, और दोस्तों जो ये कहते हैं ना कि हमारा मैंडेट नहीं है कि हम अडयाला के बाहर जाएं, डंडे खाएं और लोगों को पकड़ लेते हैं, यही कहा था ना लतीफ़ खोसा ने। अब खबर ये आ रही है कि जिस मैंडेट को इन्होंने, इमरान खान का जो मैंडेट इनके हवाले किया गया और जिसे ये इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत फ़ख्र से कहते होंगे ना कि मैं तो जी MNA हूँ जी, फ़लाँ हल्के से मैं जीता हूँ और अलीमा खान भी मेरी वोटर है, जैसा कि अलीमा खान ने बताया भी। अब खबर ये आ रही है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस डोगर के बेटे की मुल्तान में शादी, PTI की भी भरपूर शिरकत। तहरीक इंसाफ के MNA सरदार लतीफ़ खोसा, आमिर डोगर इसमें शरीक हुए। दोनों ने तस्वीरें भी बनवाई और इस हवाले से सोशल मीडिया पर इस वक्त तनकीद हो रही है। जो शख्स इमरान खान के केस नहीं लगा रहा, जो बार बार तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकात नहीं करता, जो इमरान खान की मुलाकातों के हवाले से कोई फैसला नहीं करता, उनसे क्यों मुलाकातें हो रही हैं। अच्छा, ये तो बहुत बड़ी एग्जाम्पल है। मैं आपको एक छोटी सी एग्जाम्पल दे देता हूँ। ये जितने भी वकील होते हैं ना, ये कभी भी जज से नहीं लड़ेंगे अनलेस एंड अनटिल इनका अपना केस हो। याद रखिएगा, क्योंकि इन्होंने अपने चैम्बर्स बंद नहीं करवाने। यार सिर्फ आपका केस तो नहीं है, कई केसेस हैं और उसी जज के सामने लगते हैं। जजेस के साथ ये कभी लड़ाई नहीं करते, जजेस के साथ कभी भी ऊंची आवाज़ में बात नहीं करेंगे, जजेस के साथ ये अपने मामला चैम्बर के ठीक रखते हैं। छोटे से छोटे केस के अंदर भी ना ये लड़ते नहीं हैं। वो कहते हैं कि ठीक है, क्लाइंट जाने, हम क्यों अपनी दुकानदारी ख़राब करें। तो ये अपनी दुकानदारी दोस्तों क्यों ख़राब करें, इसलिए वो जाकर मिलेंगे, बैठेंगे। लड़ाई इन्होंने थोड़ी करनी है, लड़ाई तो बहनें कर रही हैं ना। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सोचना चाहिए कि ये जस्टिस डोगर से जाकर मिले। अब क्या सलमान अकरम राजा रेप्रीमांड करेंगे, लतीफ़ खोसा से पूछेंगे, ये जो दूसरे हमारे भाई हैं आमिर डोगर साहब, क्या इनसे ये सवाल किया जाएगा कि आप किसके कहने पर क्यों जाकर आप इस मुलाकात में, इस तकरीब के अंदर शरीक हुए। अब देखें, ये जो शादी की तकरीब होती है ना, किसी को कोई इन्विटेशन जाता है तो वो वहाँ पर जाकर उसमें शरीक होता है, ऐसा ही है ना। इसका मतलब ये हुआ कि आपके पर्सनल लेवल के ताल्लुकात हैं डोगर साहब से, तो आप इन ताल्लुकात को इमरान खान के लिए इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन हाँ बेटे की शादी की तकरीब के अंदर आप पहुँच गए। दोस्तों ये ड्यूअल फेसेस हैं, इनको एक्सपोज करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन सवाल ये है कि कब तक एक्सपोज करते रहेंगे, कोई अमल भी करेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त बड़ी शदीद लड़ाई हो गई है और सोहेल अफरीदी से जहां सवाल हो रहा था कि सोहेल अफरीदी आप कुछ नहीं करते, सोहेल अफरीदी आप कॉल क्यों नहीं देते, उनके लिए एक मुश्किल इस वक्त सिचुएशन बनी हुई है। इसके बावजूद लोग उन्हें बेनिफिट ऑफ डाउट देना इसलिए चाहते हैं क्योंकि अलीमा खान उनके साथ खड़ी हैं। अलीमा खान ये चाहती हैं कि सोहेल अफरीदी अपनी इन्वॉल्वमेंट दिखाएं तहरीक के अंदर, खान साहब की तहरीक के लिए कुछ करें, और उन्होंने बड़ी तफसील के साथ जो है उन्हें ब्रीफ भी किया। आपको याद होगा दोस्तों, इससे पहले सोहेल अफरीदी के हवाले से अलीमा खान और बाकी बहनों ने भी ये कहा था कि जो सेकंड फेज़ है तहरीक का वो क्या करना है, ये पैगाम सोहेल अफरीदी को पहुंचा दिया गया है। अब वो पैगाम क्या था वो हमें तो आज तक नहीं मिला और ना ही सोहेल अफरीदी ने बताया कि मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ। ख़बरें बहुत सारी मार्केट में गर्दिश कर रही हैं कि इनकी मुलाकातें हो रही हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि जाकर मिले, कुछ लोग ये कहते हैं कि इमरान खान की मुलाकातें हुई। वो दो हमारे भाई हैं, कंटेंट क्रिएटर्स हैं इस्लामाबाद से, और उन्होंने एक क्लेम भी किया कि इमरान खान को कहीं और ले जाया गया, किसी और से मुलाकात हुई वगैरह वगैरह। इस किस्म की खबरें मार्केट में फ्लोट कर रही हैं। लेकिन जब तक इफ्स एंड बट्स से निकल कर आप एक कोई सॉलिड तहरीक नहीं चलाएंगे, आपको आपकी मंजिल नहीं मिलेगी।
علیمہ خان, سہیل افریدی, یہ جتنے بھی دوست ہمارے جو سر لڑ رہے ہیں, جب تک اکٹھے ہو کر عمران خان کی رہائی کے لیے کوشش نہیں کریں گے, آپ 1000 سال لگے رہے, عمران خان کو نہ یہ الشفا منتقل کریں گے, نہ عمران خان کو ایکسیس دیا جائے گا, نہ عمران خان کے بیٹوں سے بات ہوگی, اور یہ سلسلہ اسی طرح چلے گا. ہو ہی رہا ہے کہ باہر لوگ لڑ رہے ہیں, عمران خان اندر اس کے پاس وقت بہت کم ہے اور لوگوں کو شاید یہ سمجھ نہیں آ رہی. اب ایک نئی لڑائی جی, مزمل اسلم صاحب اور اوورسیز کی قیادت جو ہے, ان میں اب لڑائی ہو گئی ہے. اور لڑائی اس سے پہلے بھی اوورسیز چیپٹر میں ہوئی ہے. امریکن جو چیپٹر ہے وہاں پر شہباز گل اینڈ دا ریسٹ آف دا جتنے بھی یہ دوست ہیں ان کے درمیان لڑائی ہوئی. اس سے پہلے بھی ان کو نکالنے کی بات ہوئی. آپ کو یاد ہوگا کہ جو شہباز گل نے ایک اپنا ویلاگ میں ہی کہا تھا کہ میرے پاس ایک کوڈ ہے, خان صاحب نے کہا کہ وہ ایکٹیو ہو جائے گا. آپ کو یاد ہوگا اس قسم کی شہباز گل صاحب نے باتیں بھی کی. تو یار یہ آپس میں لڑنا بند کرو, ایک طاقت بن کر. یہ 5 انگلیاں نا الگ الگ لڑتی رہیں گی نا, ٹوٹ جائیں گی. جب اسے مکہ بنا کر عمران خان کی رہائی کے لیے استعمال کرو گے تو یقیناً تمہیں تمہاری منزل مل جائے گی. میں نے آج یہ خبریں پڑھی, بیرسٹر شہباز, بیرسٹر شہزاد, پھر اس کے بعد مزمل اسلم ایک دوسرے کے اوپر لفظی گولہ باری کر رہے ہیں. دیکھیں باتیں دونوں ٹھیک کر رہے ہیں اپنی جگہ پر, اور یہ بڑی سخت حقیقتیں ہیں. جہاں تک شہباز گل صاحب کا تعلق ہے, ان کی ایک اوبیسلی ایک فالوئنگ ہے, لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. جہاں تک مزمل اسلم صاحب کا تعلق ہے, اوبیسلی وہ ایک نمائندے ہیں آپ کے پی کے, ان کے ساتھ جو الزامات لگائے جا رہے ہیں اوبیسلی آپ کو پھر ان باتوں کے ثبوت بھی دینے چاہیے. صحافی اور کسی لیڈر میں سر, کسی پارٹی کے ورکر میں فرق یہی ہوتا ہے کہ جب آپ باہر بیٹھ کر یا دنیا کے کسی بھی حصے میں ہو, جب کسی بھی کوئی الزام لگایا جاتا ہے نا, یا کسی کے بارے میں کوئی دعویٰ, چلے ہم الزام کا لفظ جو ہے وہ نکال دیتے ہیں, ویسے ہی نیگیٹو لفظ ہے, کوئی دعویٰ کیا جائے تو پھر اس کا ثبوت بھی دینا پڑتا ہے. بہت سارے دوست جو بنی گالا میں نوکری کرتے ہیں وہ اس بات کے گواہ ہیں. جو باتیں مزمل اسلم صاحب کر رہے ہیں, چونکہ ان کے ہارڈ ایویڈنس موجود نہیں ہے لیکن وہ باتیں سچ ہیں, تو دونوں میرے بھائی جو ہیں پیچھے ہٹ جائیں, سیز فائر کریں. عمران خان کی رہائی, یہ کن لڑائیوں میں آپ پڑ گئے ہیں کہ بیرسٹر شہزاد نے کیا کہا اور مزمل اسلم نے کیا کیا اور کس کو کہاں سے نکالا, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جس پلیٹ فارم کے اوپر عمران خان کی رہائی کی بات ہوگی اس پلیٹ فارم کو سپورٹ کریں. جہاں پر عمران خان کے لیے کوئی راستہ نکلے گا اس کے ساتھ چلیں, چونکہ عمران خان اکیلا ہے, آپ تو سارے ہیں. اپنے اپنے محاذ کے اوپر کئی لوگوں کے لاکھوں میں سبسکرائبرز ہیں, فالوورز ہیں. آپ کو طاقت بننا ہوگا عمران خان کی, آپ کو اپنی طاقت نہیں, اپنے لیے نہیں سب کچھ کرنا, آپ کو عمران خان کے لیے کرنا ہے. جہاں پہ جو دوست بھی آواز اٹھا رہا ہے وہ قابل احترام ہے, قابل محترم ہے. جو کچھ ماضی میں ہو گیا اس میں ڈیٹیلز میں جائے بغیر پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں کو اکٹھے ہونا چاہیے. میں تو یہی پیغام دوں گا. اب اس میں ہوا کیا یہ بھی سن لیں. تحریک انصاف کی اوورسیز قیادت مزمل اسلم کے درمیان لفظی گولہ باری. مشیر خزانہ مزمل اسلم نے کہا کہ تحریک انصاف کی نمائندگی نہیں کرتے, مزمل اسلم جہاں سے آئے ہیں ہمیں معلوم ہے. اس کے بعد شہباز گل نے بھی سہیل افریدی اور مزمل اسلم پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ تقریر سے سہیل افریدی کے سیاسی مطالبات والا کلپ اگر کاٹ لیا گیا تو مزمل اسلم صاحب آپ ملاقات کے فوراً بعد میڈیا ٹاک کرتے اور عوام کو بتا دیتے اگر آپ سنجیدہ ہوتے, لیکن آپ کو بیوقوف بنایا گیا. سہیل افریدی تبدیل نہیں ہو رہے. دوستو یہ کسی کو روزی روٹی کا تانا دینا, یہ الفاظ ہی غلط ہیں, مایوب الفاظ ہیں. رزق کا جو فیصلہ ہے نا وہ رب کے پاس ہے. قدرت رزق کے اوپر میرے رب کی ہے. اگر یہ انسانوں کو اختیار دے دیا جاتا نا تو سارا جو رزق ہے انہوں نے اپنی مرضی کے لوگوں کو دینا تھا, انسانوں نے یہی کرنا تھا. سارا رزق سمیٹ کر شام کو وہ گھر لے جاتے یا پھر اپنے قبیلے کے لوگوں میں تقسیم کر دیا جاتا یا خاندان کے لوگوں میں تقسیم کر دیا جاتا. اس لیے رزق کے اوپر جو قدرت ہے میرے رب کی ہے. پاکستان میں بہت سارے ہمارے دوست جو ہیں وہ بے روزگار ہوئے, آج بھی بے روزگار ہیں, جرنلسٹ. اس کے علاوہ دیگر طبقات کے اندر بھی یہ حالات ہیں, نوکری نہیں ہے. جو ڈاکٹر بنا اس کے پاس نوکری نہیں, یہاں پہ صحافیوں کو نوکری کون دے گا. تو جہاں تک صحافت کا تعلق ہے, صحافت کا وزن نہیں اٹھا سکتی پاکستان کی میڈیا انڈسٹری. جو انویسٹیگیٹو سٹوریز ہیں جو ہو سکتی ہیں, جن کے اوپر سوال کیا جا سکتا ہے, وہ انڈسٹری جو ہے وہ بوجھ اٹھانے والی نہیں ہے, وہ بوجھ اٹھائے گی نہیں. تو لہٰذا جرنلزم جو ہے از اے ڈرائنگ بریڈ ان پاکستان. تو پھر کیا ہوگا, لوگ اپنی انڈیپینڈنٹ آوازیں, اور وہ بھی ایک حد تک جتنا وہ اپنے ملک اور قانون کے مطابق جس کو جسٹیفائی کر سکیں. دیکھیں ایک پروفیشنل جو جرنلسٹ ہوتا ہے نا, جب بھی کوئی کسی کے اوپر کوئی سٹوری کرتا ہے وہ ثبوتوں کے ہارڈ ایویڈنسز کے ساتھ, یہ نہیں کہ فلاں سے سنا, فلاں نے کہا, فلاں نے دیکھا اور میرے پاس یہ خبر پہنچی, ایسا نہیں ہوتا. ہارڈ ایویڈنسز کے ذریعے آپ اپنی سٹوری کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں, چاہے وہ پاکستان کی عدالت ہو یا دنیا کی کوئی عدالت. یہ جتنے بھی ہمارے دوست یہاں پر آ کے ڈیفیمیشن کے کیسز کرتے ہیں, یہ کیوں ہار جاتے ہیں؟ کیا وہ ٹھیک رہے ہوتے ہیں جو انہوں نے کسی کے اوپر دعوے کیے, لیکن وہ ہار اس لیے جاتے ہیں جب عدالتوں میں ہارڈ ایویڈنس مانگا جاتا ہے تو وہ ہارڈ ایویڈنس آپ کے پاس نہیں ہوتا. تو دوستو ایک دوسرے پہ الزام لگانے سے بہتر ہے کہ پیچھے ہٹیں
اور جو آپ کا مشن ہے عمران خان کی رہائی، اس کے اوپر آپ کو فوکس کرنا ہوگا۔ اور یہ بھی نقطہ بہت ہی اہم ہے کہ جب آپ کا کام جرنلزم نہیں ہوتا نا اور آپ کسی پلیٹ فارم پر بیٹھ جاتے ہیں تو پھر ہمیں ڈیفرینشیٹ کرنا پڑے گا کہ یہ پولیٹیکل آپ کی سٹیٹمنٹ ہے، یہ جرنلزم ہے، یہ جرنلزم نہیں تھی، یہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ تھی۔ تو اس میں بھی لوگوں کو خود سے ڈیفرینشیٹ کرنا ہے، چونکہ جہاں پہ جرنلزم آئے گی اس کا ایک تقاضا ہے کہ کسی پر آپ کوئی اگر دعویٰ کرتے ہیں تو آپ کو اس کے ثبوت بھی پھر پیش کرنے ہوں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ سیاستدان کہتے ہیں نا کہ میں گلگت بلتستان کو لاہور بنا دوں گا، یہ کہا نا، تو آپ اس جملے کا حساب لے لیں کسی سے کہ تم نے کہا تھا کہ گلگت بلتستان کو تم لاہور بناؤ گے، بنا کے دکھاؤ، تو کیا کبھی احتساب ہوتا ہے؟ تو سیاستدانوں کی جو پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہیں جب ان کا احتساب نہیں ہوتا تو یہ تو فرق ہے۔ جرنلسٹ اگر اورنگزیب کو سوال کر رہے تھے کہ سر آپ کی گورنمنٹ میں ہمیں موقع نہیں ملا، آپ نے پچھلی گورنمنٹ میں یہ کہا تھا، پچھلے ٹینیور میں، آج آپ یہ کہہ رہے ہیں، سوالات صحافت کو ممتاز کرتے ہیں، اور جو پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہیں وہ کسی بندے کی کسی بھی پلیٹ فارم پر بیٹھ کر وہ اس کی پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں۔ تو یہ ڈیفرینشیٹ کرنا لسنرز کے لیے اور پاکستان کے لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ خیر میں اس میں نا کئی گھنٹے بول سکتا ہوں کیونکہ سبجیکٹ میرا ہے، میرا پی ایچ ڈی، پوری ریسرچ میری اس کے اوپر ہے، اور دنیا میں آپ کو مارگریٹ تھیچر سے لے کر اور اس سے پہلے بی بی سی یہاں پہ کیا کرتا ہے، میں آپ کو ایسی ایگزامپلس دوں جو ہماری دنیا میں کبھی کوئی کوٹ نہیں کرتا، لیکن یہاں پر بھی لوگوں کا استحصال ہوتا ہے، یہاں پر بھی لوگوں کو ایئرپورٹ کے اوپر روک لیا جاتا ہے، یہاں پر بھی جو ادارے ہیں نا وہ کام کر رہے ہیں، آپ کو نہیں پتا اس بارے میں، آپ نے صرف پاکستان کے اداروں کو دیکھا ہے، یہاں پر بھی لوگوں کو گھروں سے اٹھا لیا جاتا ہے، یہاں پر بھی ایسی ایگزامپلز ہیں، یہاں پر بھی سوشل میڈیا کے اوپر جتنا کریک ڈاؤن یہاں پہ ہوا، میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں، لندن رائٹس ہوئی اور اس کے بعد ہم نے لیسٹر کے اندر بھی کچھ ایسے ہی فسادات دیکھے، اور مسلمانوں کے خلاف اور دوسری طرف یہودیوں کے خلاف کیا ہوا کہ لوگ ابھی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے، فیس بک کے اوپر لائیو تھے، اسی وقت پولیس آئی ان کو پکڑ کے لے گئی۔ باتیں وہ ٹھیک کر رہے تھے لیکن لوگوں کے حقوق جہاں پہ متاثر ہوتے ہیں، آپ کسی کے بارے میں کوئی بات کریں تو پھر آپ کو اس کا ثبوت بھی دینا پڑتا ہے۔ تو انفارچونیٹلی یہاں پہ نہ ثبوت آئیں گے، صرف الزامات ہیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو آگے بڑھنے سے پہلے دوستوں ایک ضرور کہہ دوں کہ جب خان صاحب رہا ہوں گے نا تو بڑے بڑے برج گریں گے، یاد رکھیے گا میری بات، اور لوگ ایکسپوز ہوں گے۔ ابھی تو کوئی کہیں پر بھی بیٹھ کے بات کر دیتا ہے نا کسی کے بارے میں بھی، اور ثبوت کسی کے پاس نہیں ہے، ہاں اچھی لفاظی ہے، سب کچھ ہے، لیکن جب خان صاحب رہا ہوں گے نا پھر پتہ چلے گا۔ یہ اتنے جتنے بڑے بڑے برج آپ کو نظر آ رہے ہیں نا یہ نظر نہیں آئیں گے۔ بہت سارے دوست پاکستان چھوڑ کر گئے، کن حالات میں گئے؟ اچھا چلے گئے، میں تو کہتا ہوں اچھا چلے گئے، کسی سے ڈیل کی، کسی سے ہاتھ ملائے چلے گئے۔ یار بچوں کی زندگی کا سوچو، اپنی زندگی کا سوچو، زندہ رہو گے تو تحریک چلا سکو گے نا، حکمت عملی ہے، اور یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ کاش یہ حکمت عملی ہمارے بھائی ارشد شریف صاحب کے پاس بھی یہ آپشنز ہوتے، اور وہ کینیا کیوں گیا؟ کیا حالات تھے، کیا مجبوری تھی؟ آج وہ زندہ ہوتا، وہ سٹوریز کر رہا ہوتا، زندہ رہیں گے تو کچھ کریں گے نا۔ تو یہ ضروری ہے، تو دوستوں پیچھے ہٹ جائیں اور لڑائی کرنا بند کریں، عمران خان کی رہائی کی جو ہے وہ بات کریں، کسی نے جو کچھ کہا ایک دوسرے کو درگزر کریں اور آگے بڑھیں، کیونکہ عمران خان بہت قیمتی ہے، عمران خان کا یہ وقت بہت قیمتی ہے، پاکستان کی عوام کا وقت بہت قیمتی ہے نا۔ آج اگر کوئی رو کر یہ جو اورنگزیب صاحب کی پریس کانفرنس میں اپنے آنسو دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھیں جی میرے پاس تو میرے بیٹے نے جو دوائی لے کر آیا اور پاکستان میں ہمارے پاس تو اتنے پیسے نہیں تھے، تو آپ کی پرائرٹیز یہ ہونی، اس کی آواز بنیں، عام آدمی کی آواز بنیں، اپنی آواز نہیں بننا، صرف عام لوگوں کی آواز بنو۔ تو آگے بڑھتے ہیں۔ سہیل وڑائی صاحب نے آج ایک ان کی تحریر میری نظر سے گزری جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی بادشاہ تھوڑی ہے کہ وزیر اعظم اور وزراء نہ ایوانوں میں آئیں، نہ کبھی عوام کے سامنے پیش ہوں، اپنا دیدار اور درشن صرف ٹی وی سکرینز اور اونچے ایوانوں میں دعوت شراز اڑاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پی ٹی آئی حکومت میں 100 خرابیاں ہوں گی، مگر خود عمران خان ہر ہفتے جلسوں سے خطاب کرتے، اپنے مخالفین کو بھی انٹرویوز دیتے، ہر فورم پر اپنے بیانیے کو پیش کرتے۔ ان کے دور میں ہر وزارت کا ایک ترجمان تھا۔ میڈیا کے لیے عمران خان کی زیادتیاں ایک طرف، لیکن انہیں میڈیا کی اہمیت کا مکمل احساس تھا اور وہ پوری ذمہ داری اور توجہ سے اسے ترجیح دیتے۔ میں اس میں ایک ایڈیشن یہ کر دیتا ہوں کہ یہ صرف پاکستان کا میڈیا کی بات نہیں تھی، یہ بھارت کی میڈیا کو بھی انہوں نے پورا چانس دیا۔ ایسا نہیں تھا کہ عمران خان ڈر جائے گا، خاموشی سے بیٹھا ہوا، سوال مشکل سے مشکل سوال۔ دیکھیں جو ان کے ناقدین ہیں وہ بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ عمران خان کی یہ خوبی ہے کہ انہوں نے مشکل سے مشکل سوال کا بھی جواب دیا، ان کی ذات سے سوال کیے گئے، ان کے خاندان سے ریلیٹڈ پرسنل سوالات جو ہیں وہ کیے گئے۔ یہ جو ندیم ملک صاحب ہیں انہوں نے ان سے ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں 2 سوالات کیے، انہوں نے اس کے اوپر برا نہیں مانا، انہوں نے جواب دیا۔ اور پھر کچھ ایسے سوالات جو میں لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا وہ بھی کیے، اس کا بھی انہوں نے جواب دیا۔ تو عمران خان نواز شریف نہیں ہے کہ پریس کانفرنس جو ہے وہ ریکارڈڈ ہوگی
सवालात 3-4 लोगों से करवाए जाएंगे, रिकॉर्ड करके एडिट करके अगले दिन हम देंगे। यहाँ पर कितनी दफ़ा ऐसा हुआ कि शहबाज शरीफ साहब ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हमें तो याद ही नहीं पड़ता। यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बरतानिया का वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, वो सवालात का जवाब देता है। डोनाल्ड ट्रंप जैसा बंदा जिसके पास दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकत है, उसके एक हुक्म एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के ऊपर उसके पूरे मुल्क के अंदर कानून जो है वो एक नई शक्ल इख्तियार कर जाता है। उसके एक हुक्म के ऊपर दुनिया की इकॉनमी हिल जाती है। वो भी मीडिया का सामना करता है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब मीडिया का सामना नहीं करते। आप शहबाज शरीफ को छोड़ दें, इनका कोई मिनिस्टर भी मीडिया का सामना नहीं करता। तो यहाँ पर गरीदा फरूकी को भी इमरान खान ने इंटरव्यू दिया, यहाँ पर नदीम मलिक को भी इंटरव्यू मिला, यहाँ पर पाकिस्तान के वो तमाम दोस्त जो आज आपको स्क्रीनों पे इमरान खान के नाम के ऊपर पैसे कमाते हुए या फिर उनके नाम को पाकिस्तान की सियासत से माइनस करते हुए नजर आते हैं, आपने उनको भी इंटरव्यूज़ दिए। खान साहब ने कभी किसी को इनकार ही नहीं किया। खान साहब ने कहा कि आओ जी, जरा सवाल है। तो यही एक लीडर की पहचान होती है। आप जमहूरियत को कंट्रोल नहीं कर सकते। जमहूरियत का हुस्न ये है कि लोगों की जो राय है उसका एहतराम किया जाए, उसको सुना जाए। पहले सुनो और फिर एहतराम करो और फिर अपना मौक़िफ़ पेश करो। लोगों को बताओ कि उनके हकूक़ क्या हैं, उनके हकूक़ की पासदारी कैसे हो सकती है, तुम्हारा मुखालिफ उन हकूक़ को पामाल करने के लिए क्या कर रहा है। यही काम होता है ना। तो खान साहब ने कभी भी अपने दुश्मनों को, अपने नाकदीन को, अपने वो जो आज मलिक साहब की जो वीडियो है आज भी कि मैंने किसका गिरबान पकड़ना है, आज कोई हिम्मत कर सकता है कि शहबाज शरीफ से ये बात पूछे। हमारा एक भाई है जी यहाँ पे नवीद चौधरी, आजकल वो समा के साथ है, ये उसके साथ हुआ। ये मेरी आंखों के सामने ये वाकया हुआ कि उसने एक ख़ानदान से सवाल किया, अगले दिन उसकी नौकरी नहीं थी, एक्सप्रेस उसको फारिग कर दिया गया। मैं आपके सामने खुद एक बड़ी मिसाल बैठा हुआ हूँ कि जब हमने खान साहब का मुकदमा एक टेलीविजन चैनल पर बैठ के लड़ना शुरू किया, वो एक पैनल था, एक पाकिस्तान के एक बड़े टेलीविजन चैनल की मैं बात कर रहा हूँ जिनका ड्रामा भी है वहाँ पे। तो हमें उस प्रोग्राम से मेरे साथ और लोगों को माइनस कर दिया गया। पैगाम कहीं से आया कि यार बोलते बहुत ने, चूँकि जो जुल्म हो रहा है ना, इसके खिलाफ खामोश रहना भी जुल्म है। आप उस जुल्म का हिस्सा बन जाते हैं, और जब आप हिस्सा बनते हैं तो आप में और जालिम में फिर कोई फ़र्क नहीं रहता। मेरे ज़मीन ने गवारा नहीं किया, बहुत आसान था ना इस हुकूमत के साथ डील करके बैठ जाते। यहाँ पे ऐसे ऐसे लोग जिनको ख़बर की अली बे भी नहीं पता, जिन्होंने कभी ज़िंदगी में न्यूज़ रूम नहीं देखा, कभी फील्ड के अंदर नहीं गए, आज वो सहाफ़ी बनकर पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर बैठे हुए हैं। चूँकि बदतमीज़ी कल्चर आ गया ना लोगों को। आप तो खान साहब ने कभी भी ऐसे बदतमीज़ों को भी इनकार नहीं किया, उन्होंने हमेशा इन बदतमीज़ों को भी इंटरव्यू दिया। तो दोस्तों, इमरान खान ने अपने नाकदीन को कभी नाराज़ नहीं किया, उन्होंने उनके हर सवाल का जवाब दिया। यही फ़र्क है ना एक लीडर में और एक सियासतदान के अंदर। सियासतदान जब भी बोलेगा झूठ बोलेगा, लीडर जब भी बोलेगा वो कौम के लिए कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर कहेगा कि लोग उसके पीछे चलेंगे। यही तो खूबी है इमरान खान की, जो पाकिस्तान में आज नाकदीन भी उसकी तारीफ़ कर रहे हैं। अब वो शराजी को देख लें, बाकी दोस्तों को देख लें कि उनके साथ क्या हुआ। क्या कोई हिम्मत कर सकता है कि बिलावल से सवाल करे और वो बच जाए? यहाँ पर तो शेख रशीद नहीं बच सका, यही कहा था ना, कुछ नाम लिए उसके बाद आप देख लें। और लोगों ने उल्टा लटका कर, जो लोग रिपोर्ट करते हैं कि उल्टा लटका कर मारने का हुक्म था, तो बंदे ने कहा जी कि मैं तो ये काम नहीं कर सकता, ये काम मुझसे ना करवाएं, मर जाएगा। तो पाकिस्तान के अंदर हर बंदे ने जी कुर्बानी दी है, कोई ज़्यादा देता है, कोई थोड़ी देता है, लेकिन ये हालात जिनको आपस की लड़ाइयों से ख़राब किया जा रहा है, मेरा ख्याल है कि तमाम धड़ों को पीछे हटना चाहिए। दूसरी चीज़ इसके अंदर, सहाफ़ी जब आप नौकरी छीन लेते हैं वो क्या करेगा बेचारा? चले, मैं तो पिछले 5 सालों से तहकीक कर रहा हूँ, बहुत सारे पेपर्स के लिए मेरी रिसर्च जो है वो मैं उसको लिखता हूँ, वो जाती है और उसके बाद उसका कुछ मुआवजा भी मुझे मिल जाता है। मैं पढ़ाता भी हूँ, फेसबुक के साथ मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए। और यहाँ की बरतानिया की सरकार, जो प्राइवेट जो बच्चे यहाँ पे स्कूल नहीं जाते, उनके लिए हमने बहुत सारा काम किया। डिजिटल मार्केटिंग के लिए बहुत सारा काम किया और काफ़ी सालों से हम कर रहे हैं, जिसको मैं रेप्लिकेट कर रहा हूँ पाकिस्तान में बहुत सारे बच्चों के लिए। तो जो लोग काम नहीं कर सकते वो क्या करेंगे? वो मर जाइए, भूखे मर जाइए। तो ये काम जो है मेरा ख्याल है कि सोचना पड़ेगा। तो खान साहब की एक खूबी ये थी। अब दोस्तों, पाकिस्तान में कौमी असम्बली का इजलास हो रहा है जी, और वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल साहब जो हैं, उन्होंने पार्लियामेंट में खिताब किया और उन्होंने कहा कि जमहूरियत और पार्लियामेंट की आज़ादी देखिए। जब असद कैसर स्पीकर थे, हम प्रोडक्शन ऑर्डर्स के लिए उनके पास मिन्नतें किया करते थे। हमने इसी पार्लियामेंट में कर्नल को ऑर्डर ऑफ द डे बनाते भी देखा। ये फस्तायत की बात करते हैं, हम सब ने जेलें देखी। तो मेरा ख्याल है कि अभी भी आप देख ही रहे हैं और आपको भी कौम देख रही है, आपके प्लान्स को भी देख रही है।
اس کے اوپر کچھ اور لوگوں نے بھی باتیں لکھی ہیں. سلمان تحصیل کا ذکر کیا گیا, اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اور لوگوں کا بھی ذکر کیا گیا. فواد چودھری صاحب نے اس کے اوپر ریئیکشن دیا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کیا کرتے رہے اور آپ کے دور میں کیا کچھ ہوا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو نون لیگ ہے یہ بہت اچھی ہے؟ اور دوستو, لوگ نا اپنے ماضی کو ریکنسٹرکٹ کر لیتے ہیں. یہاں پہ لوگ اپنی ذاتیں بدل لیتے ہیں, یہ تو پھر آپ کا ماضی ہے. تو نون لیگ نے اپنے ماضی کے اندر یہ جو طاقت کے ایوانوں میں بیٹھ کر جو فیصلے کرواتے رہے, شاید نون لیگ جو ہے یہ بھول جاتی ہے. ایم این اے اقبال افریدی نے اس کا جواب دیا کہ اسپیکر صاحب, جب قومی اسمبلی نے سے 12 ایم این ایز کو گرفتار کیا گیا اس وقت آپ کی غیرت کہاں تھی؟ جب آپ الیکشن کمیشن کو ریفرنس بھجوا کر ایم این ایز کو ڈی نوٹیفائی کرتے ہیں تب کہاں آپ کی غیرت چلی گئی؟ اس پہ انہوں نے جواب دیا. عطا طارق صاحب نے جو ہاتھ کے اشارے کیے وہ اس وقت بڑا آئین کو عزت دے رہے تھے. عطا طارق صاحب جی, اب ان کی بھی گفتگو سن لیں کہ یہ جو معاشی استحکام حاصل ہوا یہ ایک ٹیم ورک ہے جس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ٹیم کا بھی بھرپور کردار ہے. لوگوں نے شرطیں لگائی تھی کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا, جس طریقے سے بجٹ میں ناممکن کو ممکن کر دکھایا. اب میڈیا اب دل کھول کر داد بھی دے, یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو کیا, ہم نے آپ کو اشتہارات دیے, آپ ہمیں بدلے میں داد بھی دیں. آپ ایک انڈیپینڈنٹ جو لوگ آپ کے جو پالیسیز ہیں اس پہ سوال کرتے ہیں, آپ ان کو بھی موقع دیں نا کہ آپ سے وہ سوال کر سکیں, آپ سے منازعہ کر سکیں. کسان سے پوچھ لیتے ہیں جو آپ کے ان پالیسیز کا سب سے زیادہ شکار ہوا. آپ مل مالکان سے پوچھ لیتے ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ فائدہ اٹھایا. آپ کے جو فگرز ہیں وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ پاکستان سے کتنی ملٹی نیشنل کمپنیاں باہر گئی, پاکستان سے برآمدات کہاں پہ چلی گئی, ناراضی ہو گئی ہیں جی. آپ آج تک یہ جو برآمدات اور امپورٹ اور ایکسپورٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے اسے آپ ختم نہیں کر سکے. جس ملک کے اندر امپورٹ زیادہ ہو جائے اور ایکسپورٹ کم ہو جائے وہ ملک کبھی ترقی نہیں کرتا. ہم بجلی پیپر پہ سب سے زیادہ بنا رہے ہیں لیکن پاکستان میں لوڈ شیڈنگ ہے. 50,000 میگا واٹ کی کیپیسٹی ہے, 25,000 اگر کھپت ہے تو 25,000 کہاں جا رہا ہے؟ وہ پیسے کی شکل میں ان لوگوں کی جیبوں میں جا رہا ہے. تو آج شرمیلا فاروقی نے ایک بہت زبردست بات کی ہے اور وہ نوجوانوں کے لیے میدان میں آئی. میں نے اس لیے اسے پروگرام میں شامل کیا کیونکہ اس میں نوجوانوں کے لیے کتنے پیسے رکھے گئے وہ ہمیں بتا رہی ہیں. خیر, ان کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے. ان کو کرنا تو یہ چاہیے کہ یہ بجٹ کو پاس ہی نہ ہونے دیں اور کہیں کہ جناب اس میں نوجوانوں کے لیے کچھ نہیں رکھا, جب تک رکھو گے نہیں ہم اس کو پاس نہیں ہونے دیں گے. اب وہ کیا انہوں نے کہا پیپلز پارٹی کی اس پہ تنقید. بجٹ میں 16 کروڑ 30 لاکھ نوجوانوں کے لیے 5 ارب کی خطی رقم رکھی گئی جو کہ 32 روپے فی نوجوان بنتا ہے. اسلام آباد میں سموسہ بھی 40 روپے کا ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے نوجوانوں کی قیمت سموسے کی قیمت سے بھی کم لگا دی. تو میرے دوستو, شرمیلا فاروقی یا ان جیسے لوگوں نے ہمیشہ جو انہیں حکم ہوا ہوگا نا کہ یار یہ بکے گا بہت جملہ, ذرا جاؤ نا نوجوانوں کے ساتھ, کیونکہ پرابلم وہاں پہ یہ بن گئی ہے کہ نوجوان اپنے آپ کو ان سیاستدانوں کے ساتھ اٹیچ نہیں کرتے. نوجوان ان سے نفرت کرتے ہیں, نوجوانوں کو ان کی گاڑیاں نظر آتی ہیں, نوجوان سوال کرتا ہے نا. اس لیے تو یہ جو عمر والا معاملہ تھا اسے 18 سال سے 25 سال پہ لے جانا چاہتے ہیں کہ یار چلو 25 سال کا جو بچہ ہوتا ہے نا, نوجوان جو ہوتا ہے وہ ہمیں تو کم از کم ووٹ دے گا ہی نا. ان کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان کے اندر یہ جو 3 جنریشنز پچھلی اور 3 جنریشنز آنے والی, یہ ووٹ عمران خان کا تھا. اس کو آپ کیسے ڈیٹیچ کریں گے؟ گلیل بلتستان کے الیکشن کے اندر نا ہمارے لیے ایک چیز جو سمجھنے والی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ عمران خان کو انہوں نے اگلے سال بھی اور اس کے بعد بھی کئی سال تک یعنی الیکشن تک جیل میں رکھا تو آنے والے کل کی جو ہم نے جو شکل گلگت بلتستان کے الیکشن میں دیکھی ہے, ہمیں یہی شکل آپ کے مرکز کے اندر نظر آئے گی. یعنی سیٹیں نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو دے دی جائیں گی اور پاکستان تحریک انصاف بازو میں پٹیاں باندھ کر احتجاج کر رہی ہوگی. آپ کسی اور دھڑے پہ کھڑے ہو کر اپنے ووٹ کے لیے مطالبہ کر رہے ہوں گے اور کہیں گے کہ ہمارا ووٹ چوری ہو گیا. تو پاکستان تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے. اور یہ نوجوان جن کی قیمت آج ایک سموسے سے بھی کم لگائی گئی ہے, آپ ان کو انگیج کریں. صرف سوشل میڈیا کے اوپر انگیجمنٹ سے کام نہیں چلے گا. آج سوال ہو رہا ہے نا کاکروچ جنتا پارٹی کا کہ اگر آپ کے پاس 20 لاکھ سے زائد لوگوں نے آپ کو فالو کیا, ملینز آپ کے فالوورز بن گئے, تو پریکٹیکلی کتنے لوگ شامل ہیں؟ تو وہ میدان میں اترے ہیں, آہستہ آہستہ وہ لوگوں کے پاس جا رہے ہیں, ہر شہر کے اندر وہ احتجاج کر رہے ہیں, لوگوں کو موبلائز کر رہے ہیں. تو جب تک آپ اسے پولیٹیکل فورس میں کنورٹ نہیں کریں گے آپ کے لیے مشکلات ہوں گی. آج وہ اقرار الحسن اقرار بھی شہروں میں جا کر نا وہ کر رہا ہے, کمپین شمپین کر رہا ہے, لیکن جب تک یہ تمام طاقتیں پولیٹیکل ووٹ کے اندر کنورٹ نہیں ہوں گی آپ کو کامیابی نہیں ملے گی. پاکستان تحریک انصاف کو تو کامیابی ملی ہے لیکن آپ کو اس کے اوپر کیپٹلائز کرنا ہے. اور دوستوں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دیں کہ بجٹ کے حوالے سے وائٹ پیپر پاکستان تحریک انصاف نے ایک پریس کانفرنس کی ہے اور تیمور سلیم جھگڑا یہ کہتے ہیں کہ 3,000 ارب
صوبوں سے لے کر 8 آنے کا ریلیف جو ہے وہ پاکستان کی عوام کو دیا جا رہا ہے۔ مہنگائی ان 4 سال میں پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ رہی۔ اس حکومت کے اپنے سرویز کے مطابق 7 کروڑ پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے، اور وہ لکیر کیا ہے؟ جو 8,400 روپے ماہانہ کماتا وہ غریب نہیں ہے۔ مجھے ذرا 50,000 یہ چھوڑیں، اس مہنگائی میں 1 لاکھ میں گھر کا بجٹ بنا دیں، 8,000 میں تو نون لیگ کے 4 MNAs کی کافی نہیں آئے گی۔ یہ خیر انہوں نے اس پہ کچھ باتیں کی ہیں۔ سوال وہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان تمام مسائل کا ایک حل ہے کہ آپ دھرنا دیں، آپ احتجاج کریں، آپ اس حکومت کو گھر بھیجنے کی تیاری کریں۔ جب پریشر ہی نہیں ڈالیں گے تو طاقتوروں کو بھی مسئلہ کوئی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے یار 2-4 ہم نے لگائے ہوئے ہیں، وہ آتے ہیں، پولیس جا کے کھڑی ہو جاتی ہے، وہ 5-7 SHOs اور اپنے ساتھ نفری بھیجتے ہیں، اور وہ قافلہ آگے نہیں بڑھ پاتا۔ تو سوچنا ہوگا تحریک انصاف کو۔ وہ پرویز خٹک بھی نا اسی طرح کرینے لے کر آیا تھا، راستہ بناتے ہوئے نکل گئے۔ اسی طرح علی بن گنڈا پور بھی کرینے لے کر آیا، راستہ بناتے ہوئے آگے نکل گئے۔ یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ اگر ایسا پاکستان چاہیے تو وہ تو ہے، اس کے اوپر کچھ لوگ قابض ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی آپ کشمیر کے اندر جی انتخابات ملتوی کروانے جا رہے ہیں، اور چودھری یاسین صاحب یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن انتخابی شیڈول واپس لے، موجودہ حالات میں ریاست کو بچانا سب سے بڑی ترجیح ہے، لیکن شیڈول واپس لے کر مشاورت کا عمل آگے بڑھایا جائے۔ تو الیکشن 27 کو جی شاید ملتوی ہو جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آپ سے اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔